Yeah.
قدر تک آئے نظران رخ یار دا مرتبت دا گیا شوق دیدار دا نبضہ پڑ پڑ حکیموں سبھی کو تسی پی نبض ہوئے اس بیمار جو شہر شاہ حبیبہ sallallahu alayhi ka ya rasulullah wa sallam alayka ya بن کر فقیر جاؤ سر کا کریم کوئی تجھ کو نہ ملے گا ایسا کریم کوئی تجھ کو نہ ملے گا بیٹھے رہا گداؤ بیٹھے رہا گداؤ سرکار کی بن کر فقیر جاؤ سرکار جب کہیں بن کر فقیر نبی بولا کا تابا بھائی ہلو بابا ਹਾਲੋ ਜੀ ਸਮਰਦਾ ਪੰਜ ਹੈ ਬੜਾ ਭਾਈ ਦਾ ਨਾਮ